बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ होती है कि मेरे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज की जो वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ने से पहले हमेशा हमेशा से एक छोटी सी हमारी रिक्वेस्ट होती है अपने देखने वालों से कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे, हमारे चैनल सब रिएक्शन के चैनल पे आप अगर फर्स्ट टाइम जाते हैं, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें, वीडियो को आगे शेयर कर दिया करें, बेल आइकॉन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आज बात करते हैं शहजाद की मिसिस पे कि उनको कल रात को असगर अंकल ले गए थे। कल भतीजी पे बहुत ही असगर अंकल को प्यार आ रहा था, बार बार कह रहे थे कि लोग पूछ रहे हैं कि आपकी दुल्हन क्या लगती है। पहले तो उन्होंने मुँह से फूटा तक नहीं है, न ही उन्होंने लिफ्ट करवाई है। जब उनकी मंगनी हुई थी, मेरा ख्याल निकाह हुआ था, तब लोग पूछ-पूछ कर थक गए थे कि जो इसके चचा हैं, ताया हैं, पता नहीं क्या-क्या रिश्ता है उनसे, वो क्यों नहीं आए? लेकिन तब किसी ने भी नहीं बताया था कि चचा लोग क्यों नहीं आए। लेकिन अब शादी के दिनों में जब खाने की बारी आई थी, तब हर रिश्तेदार उमड़ा आ रहा था और डायरेक्ट दुल्हन वाले कमरे में दुल्हन की सेज पे आके बैठ रहा था। इतने ये मर्द हैं, इन लोगों को गैरत नाम की चीज़ ही नहीं है। आज मैंने एक वीडियो मेरी नज़रों के सामने से गुजरी है, पता नहीं नौमी की थी, किसकी थी, लेकिन मैंने वो वीडियोस देखी नहीं है, सरसरी सी मैंने देखी है। जब मैंने देखा कि ये किसी उन उन लोगों की है तो फिर मैंने वो नहीं देखी। तो कैमरा जो था वो जा रहा था, बेडशीट दिखा रहा था बार-बार। इतने वाहियात लोग हैं ना, इन लोगों को न ही दीन का पता है, न ही इस्लाम का पता है, न ही किसी रिस्म और रिवाज का पता है, न ही अपनी इक़्तिदार जो हमारे इस्लाम ने एक हदूद मुकर्रर की है, उनका भी नहीं पता इन लोगों को। तो मर्दों का क्या काम होता है, आके दुल्हन वाले कमरे में दूल्हा बैठा होता है, उसका हक होता है, उसकी बीवी होती है। चाचे मामू ताए, ये कज़न्स वगैरह, मर्दों का हरगिज़ हक नहीं बनता कि दुल्हन के कमरे में जाके बैठें। औरतें हों, लड़कियाँ जाके बैठें, उसके मायके वाली आएँ, माँ आए, बहनें आएँ, उनका हक बनता है बैठने का। पहली बार इन लोगों की ज़लील लोगों के गाँव में देता है कि बेडरूम में कोई मर्द भी घुसा चला आ रहा हो। इसके बाद जब वो लेकर गए हैं तो आप असगर अंकल की वीडियो में दुल्हन का फेस भी देख सकते हैं। मैंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश की है उसका स्क्रीनशॉट लेने की, लेकिन बहुत ही वो गंदा सा स्क्रीनशॉट आ रहा था। और क्लियर वो तस्वीर नहीं आ रही थी, इस वजह से मैंने नहीं ली है। लेकिन इन्होंने आस्ता-आस्ता करके उसका दुल्हन का फेस दिखाएँगे, क्योंकि इन्होंने ये सोची समझी स्कीम के तहत ही किया होगा, क्योंकि उन्होंने इसका फेस को थोड़ा बहुत दिखाया है, बाकी वीडियोज़ में तो उसका फेस हाइड है। लेकिन कब तक हाइड रहेगा? इंशाल्लाह एक दिन तो दुल्हन जो है ना वो सामने आएगी, आप लोग देखेंगे। बहुत ही बड़ा एक किस्म का फंक्शन होगा, सारे इकट्ठे हुएँगे और दुल्हन की मुँह दिखाई यूट्यूब वाले देंगे। आगे-आगे आप लोग देखना है, क्योंकि आप लोगों के सामने ये मर्द एक अपाहिज हैं। ये जो लोधरा के मर्द हैं ना, ये अपाहिज हैं, ये कुछ नहीं कर सकते और ना ही ये खुद कमा सकते हैं। इन लोगों को आदत है नशा करके कमाई जब बीवियाँ करती हैं तो पैसे मिलते हैं, फिर ये लोग नशा करते हैं, नशा करके सारा दिन सोए रहते हैं और उनकी औरतें रात से लेकर दिन तक और दिन से लेकर रात तक टैप टैप ही करती हुई नजर आती हैं। और बताया कि यहाँ पे इन लोगों ये मर्द भी बैठ सकते हैं, इनको भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है टिकटॉक के कि ये मर्द बैठ के टैप टैप नहीं कर सकते। लेकिन बात यहाँ पे थोड़ी-सी मुख्तलिफ है, क्योंकि इन लोगों को कोई घास नहीं डालता है। ये अपनी औरतों को बना-संवार कर जब बैठाते हैं ना, तो फिर मर्द ज़्यादा ही गिफ्टिंग करते हैं। मामला हो जब तोनिया मैडम का तो फिर तो लोग दिल खोल कर करते हैं। अब अगर आप लोगों ने मेरी वीडियोस नहीं देखी है जो मैंने सोनिया के अगेंस्ट बनाई है, तो मैंने तो थोड़ा बहुत फिर हाइड कर दिया है, क्योंकि औरतें, हम तो औरतों को अच्छा नहीं लगता कि किसी को ऐसे शो करना। मैंने पहले कर भी दिया था, लेकिन फिर मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी कि मैं उसका गला सारा शो करती। उसने तो खुद जानबूझ के किया हुआ था।
اگر آپ لوگ کہیں گے، کوئی اگر مجھے انسٹا پہ رابطہ کرے تو وہ کلپ مانگے تو میں اس کو وہ بھی دے دوں گی، کیونکہ یہاں پہ تونیا میڈم نے علیزہ سیر کی طرح اپنے آپ کو عیاں کر دیا ہے صاف طور پر، اور وہ اس کوشش میں ہے کہ اس طرح مجھے دیکھ کر شاید زیادہ لوگ گفٹنگ کریں گے۔ یہ ہے ان لوگوں کی حقیقت۔ ایک اور لڑکیاں عورتیں ہیں، عورتوں کے خاوند ہوتے ہوئے ان لوگوں کو اس حد تک کیا موت پڑی ہے کہ یہ لوگ اپنی عزت کی پرواہ نہیں کرتی ہیں۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ لوگ دیکھنا کہ یورپ کی طرح عورتیں بھی یہی کچھ کرتی نظر آئیں گی۔ اور بات یہاں بھی ہو رہی تھی کہ اس لڑکی نسرین انڈی کی لڑکی کی تو وہ لے کر گئے تھے، ہر کوئی بس یہی ولاگ کر رہا تھا، ایک کلپ لگا ہے وہ لوگوں نے دیکھا، اس کے بعد وہی کلپ کسی دوسرے کی ویڈیوز میں ہو گیا۔ یہ ان لوگوں کی حقیقت ہے، بار بار سارے وہی کلپ اپنی ویڈیو میں لگا رہے ہیں۔ جیسا ایس کے ڈی بتا رہی تھی کہ پیچھے سے آوازیں آ رہی تھی، تمہاری ویڈیو کتنی چلی ہے، یہ کلپ تمہارے پاس ہے، یہ مجھے کر دو، بس یہی آوازیں چاروں طرف پھیل رہی تھی۔ بالکل ان لوگوں نے بولا تھا کہ شہزاد کی شادی ہوگی، ہم لوگوں کے چینل چمکیں گے، ویڈیوز اچھی جائیں گی، یہ ان لوگوں کی حقیقت۔ اس کے بعد وہ جو ایک بیٹی ہے اس کی دوسری نسرین انڈی کی، اتنی ہوشیار اور اتنی چلاک لڑکی ہے، یہ مائیں خود اپنی بچیوں کی تربیت اس طرح سے کر رہی ہیں، کیونکہ جب یہ بوڑھی ہو جائیں گی، جب یہ ٹیپ ٹیپ کرنے کے قابل نہیں رہیں گی تو ان کی جدی پشتی جو سیٹ ہے نا وہ ان کی بیٹیاں سنبھالیں گی۔ یہ تو بات سنی ہے کہ بیٹے باپ کی جگہ پہ وہ کام کرتے ہیں، ذمہ داری کا ہو یا جو بھی ہو، لیکن زمینداری عموماً لڑکے کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ معاملہ الٹ ہے، گاؤں کی لڑکیاں ٹیپ ٹیپ کرتی آپ لوگوں کو نظر آئیں گی۔ یہ اب اس گدی پہ بیٹھیں گی جس گدی پہ آج کل ان کی مائیں ہیں، ان کی بہنیں، چھوٹی بیٹیوں کو بھی یہ اسی طرح سے ٹرینڈ کر رہے ہیں۔ وہ چھوٹی سی بچی ہے لیکن وہ پوری دادی اماں ہے، پوری دادی اماں جیسی وہ باتیں کرتی ہے۔ آج وہ بنا مقصد کے ٹسوے بہا رہی تھی، کل جب بہن کی رخصتی تھی تب وہ ہمیں نہیں دکھائی دی روتی ہوئی، لیکن آج جب بہن کو یہ لینے کے لیے گئے تھے تو ماں دکھا رہی تھی کہ یہ چھوٹی رو رو کے، پتہ نہیں اس کا کیا نام ہے، مصیبت کا، یہ رو رو کے پاگل ہو گئی ہے، بہن کو لے کر جا رہے ہیں، ایک شہزاد کی بہن چھوٹی، وہ پوری دادی اماں، اس کے بعد اس کی سالی، وہ بھی ساری دادی اماں، اور دلہن میڈم بھی کچھ کم نہیں ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کے پاس سارا کچھ سامنے آ جائے گا، آپ لوگ دیکھیں۔ اس کے علاوہ میں بات کرنا چاہوں گی کہ ان لوگوں کی کوئی بھی محرم نہ محرم کا فرق نہیں پتہ ہے۔ تسلیم انڈی کو لوگ ہم نے کہا ہے، لیکن کچھ لوگوں کو بہت ہی برا لگا ہے کہ آپ نے اس بیوہ عورت کے لیے کیوں کہتے ہیں۔ بیوہ عورت کا ساجد جو گاڑی چلانے والا ہے، جو ڈرائیور ہے، جس کی گاڑی کی یہ بکنگ کر کے لے کے جاتے ہیں، وہ تسلیم انڈی کا کچھ بھی نہیں لگتا ہے۔ پھر ان کے ساتھ بیٹھ کر کھا رہا ہوتا ہے، کوئی اپنے سگے رشتے کو بھی جو ہمارے ہوتے ہیں، مثلا باپ کے کزنز ہوتے ہیں، ماں کے کزنز ہوتے ہیں، ہم ان کے سامنے بیٹھ کے کھانا کبھی نہیں کھا سکتے، کیونکہ ایک شرم جھجک ہوتی ہے ان لوگوں سے۔ لیکن یہ کیسے یہ عورت ہے، یہ بیوہ عورت ہے کہ بیوہ جو عورت ہوتی ہے نا اس کو ہر قدم پھونک پھونک کے رکھنا پڑتا ہے۔ پھر یہ اتنی بوڑھی بھی نہیں ہے ابھی، پھر ساتھ اس کے چچندر کو انہوں نے بٹھایا ہوتا ہے، کھانا ان کے سامنے وہ کھا رہا ہوتا ہے، ان کے سامنے چیئر پہ ساتھ بیٹھ کر یہ کھانا کھا رہا ہوتا ہے۔ حالانکہ وہ میرا خیال ہے وہ اس جاوید سانڈ کا کوئی رشتہ دار ہے، ان کا بھی نہیں لگتا، دور پار کا ہو یا نہ ہو، لیکن اس طرح سے بھی نہیں کرنا چاہیے کہ اس کو اپنی بغل کا وہ ہوتا ہے نا، جو بیگ ہوتا ہے اس کے بغل کے ساتھ ہم بازو کے ساتھ لگاتے ہیں، بالکل اسی طرح سے اس نے ساجد کو لگایا ہوا ہے، ہر جگہ اس کو ساتھ لے کر وہاں بھی بیٹھے ہوئے، سامنے بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہی ہے۔ آج اگر تم اس طرح کرو گی تو تمہاری آنے والی جو بہو ہے نا وہ بھی اسی طرح کرے گی۔ یہ نہ ہو کہ جس طرح سے نسیمہ آنٹی کے گھر میں ہوا، جاوید کو ہر وقت اپنی گود میں بٹھا کے رکھتی تھی، اور جاوید نے کیا کیا، جاوید اس کی بہو کو لے کر اڑ گیا، اور تمہاری بہو کی جو ماں ہے نا وہ بھی بہت ہی حد تک تیز و ترار ہے، تو بالکل جیسی ماں ہوتی ہے ویسی بیٹی بھی ہوتی ہے۔ یہ نہ ہو کہ تمہارے گھر میں بھی قصہ کچھ ایسا ہی ہو جائے، تو آنے والے وقت سے پہلے انسان کو اپنا بندوبست کر لینا چاہیے، اور اپنے گھر سے جو فالتو مال ہمارے گھر میں آتے جاتے ہیں انہیں ایک سائڈ پہ ہٹا دینا چاہیے۔ لیکن یہاں پہ یہ خون ایک ہے، سارا کچھ آگے اللہ ہی حافظ ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔